السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. ہم محرم الحرام اور محاسبہ نفس پر بات کریں گے، اور انشاءاللہ محاسبہ نفس تو ہر وقت ضروری ہوتا ہے، لیکن اگر ہم اس مہینے کے لحاظ سے اپنا محاسبہ کریں اور جو چیزیں ہماری معاملات میں یا ہماری عبادات میں کمی ہے درست کرنے کی اور اس کو بہتر سے بہترین کرنے کی کوشش کا ارادہ کریں، نیت کریں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے سلسلے میں مدد فرمائے اور رہنمائی فرمائے، تو انشاءاللہ بہت بہترین ہوگا. اس لیے کہ یہ اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے اور ایک طرح سے ہمارا اسلامی سال شروع ہو رہا ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں ہماری مدد فرمائے، ہمارے لیے آسانیاں عطا فرمائے. اور اسی سلسلے میں آج کا محرم الحرام اور محاسبہ نفس پر ہم اپنا لیکچر شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ، اللہ کا احسان ہے، اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے ایک بار پھر ہمیں ایک نئے سال سے نوازا ہے، ایک نئے سال میں داخل کیا ہے. اور وہ نیا سال کیا ہے؟ یعنی اسلامی کیلنڈر کا نیا سال، یا اسلامی ہجری کیلنڈر کا نیا سال، اور اس کا پہلا مہینہ جو محرم الحرام کے نام سے پہچانا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب بھی نیا چاند طلوع ہوتا، نیا مہینہ شروع ہوتا، تو آپ دعا کیا کرتے تھے. کس کس کو دعا آتی؟ الحمدللہ، جس کو نہیں آتی وہ بھی سیکھ لے، کیونکہ دعا ہر حال میں فائدہ دیتی ہے. اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام. ربی وربک اللہ. اے اللہ، تو اس چاند کو ہم پر امن، ایمان، سلامتی اور اسلام والا بنا دے. یعنی اس مہینے میں جو ہم داخل ہو رہے ہیں، تو اس نئے چاند کے طلوع کے ساتھ، یا نئے مہینے کے آغاز پر، یا نئے سال کے آغاز پر ہمیں کیا کچھ نصیب ہو؟ امن، پیس، ایمان، سلامتی، اسلام. اور پھر ساتھ ہی فرمایا کہ ربی و ربک اللہ، اے چاند، میرا اور تیرا رب اللہ ہے. کیونکہ بہت سے لوگ چاند کو بھی خدا مانتے ہیں، لیکن اسلام نے کیا بتایا؟ کہ خدا ایک ہے، رب ایک ہے، اللہ ایک ہے، معبود ایک ہے، اور باقی سارے اس کے عابد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرمایا کرتے تھے، ہلال رشد و خیر، ہلال رشد و خیر. رشد یعنی ہدایت، اور خیر یعنی بھلائی، یعنی ہدایت اور بھلائی والا چاند ہو یہ. تو ہم بھی اس مہینے کے آغاز پر اپنے لیے یہی دعا مانگتے ہیں، اور نئے سال کے آغاز پر بھی یہی دعا مانگتے ہیں کہ یا رب، تو ہمیں اس سال میں امن، ایمان، سلامتی، اسلام، رشد، خیر نصیب فرما. ہم اپنے لیے بھی یہی مانگتے ہیں اور باقی سب کے لیے بھی. لہذا اس موقع پر اگر ہم اس مسنون دعا کے ساتھ اپنی بات کا آغاز کریں، یا جب بھی کوئی نیا مہینہ شروع ہو یا نیا سال شروع ہو، تو اس میں دوسروں کو بھی اس دعا کی یاد دہانی کرا دیں، تو نہ یہ بدعت ہے اور نہ ہی یہ غیر مسنون عمل، بلکہ سراسر مسنون عمل ہے کہ ہم اپنے کاموں کا آغاز اللہ کے نام اور دعا مانگتے ہوئے کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر موقع پر اللہ کو یاد کیا کرتے تھے، ہر موقع پر دعا مانگا کرتے تھے. کان یذکر اللہ فی کل احیانہ. اور یہ بھی ہم پر اللہ کا احسان ہے کہ وہ دنوں اور مہینوں کو پھیر پھیر کر لاتا رہتا ہے. سال کا آغاز ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ 12 مہینے ختم ہوتے، اختتام ہوتا ہے، پھر نیا سال آ جاتا ہے. اور کسی بھی نئی چیز کی آمد پر انسان کے اندر ایک نیا جذبہ، ولولہ، تازگی اور اچھے کاموں کی طرف رجحان کا ایک موقع ہوتا ہے، یا اس کے اندر اچھا کام کرنے کے لیے ایک جذبہ ابھرتا ہے. یہ بالکل ایک نیچرل، قدرتی سی فیلنگ ہوتی ہے جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے. اور الحمدللہ، اللہ سبحانہ وتعالی نے تو مختلف مہینوں میں ہمارے لیے نیکی کے مختلف مواقع مہیا کیے. مثلا رمضان میں ہم نے
روزے رکھے، ذوالحج میں حج کیا، اور پھر اس کے بعد نیا سال شروع ہوا محرم الحرام کے ساتھ۔ محرم الحرام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنا مہینہ کہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو شہر اللہ کہا ہے، اللہ کا مہینہ۔ مہینوں کی کل تعداد تو 12 ہے، جیسا کہ قرآن مجید سے ہمیں پتہ چلتا ہے، اِنَّ عِدَّتَ الشُّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ 12 شَهْرًا فِي كِتَابِ اللَّهِ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ مِنْهَا 4 حُرُمٌ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ۔ ان عدت الشہور، مہینوں کی تعداد، مہینوں کی گنتی، عند اللہ، اللہ کے نزدیک، جس دن سے اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے، اللہ کی کتاب میں 12 مہینے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ چاہے اسلامی کیلنڈر ہو، ہجری کیلنڈر ہو، یا وہ رومی کیلنڈر ہو، یا عیسوی کیلنڈر ہو، بکرمی ہو، کوئی بھی ہو، سب میں مہینوں کی تعداد 12 ہی ملتی ہے۔ اور یہ کس نے بنائی؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے۔ کب سے؟ جب سے اس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، اور ان میں سے 4 مہینوں کو اس نے حرمت والا بنایا، جن میں سے 1 رجب ہے اور 3 مسلسل، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم۔ منہا 4 حرم، اور یہ 4 مہینے جنہیں حرمت والے قرار دیا، ان کے پیچھے بھی ایک خاص غرض ہے، اور ان میں سے خصوصی طور پر محرم کو محرم اور پھر ساتھ الحرام کہا گیا، یعنی بہت ہی حرمت والا۔ محرم کس کو کہتے ہیں؟ محرم کا لفظی معنی ہوتا ہے ممنوع، حرام کیا گیا، مقدس، عظمت والا، لائق احترام۔ دوسرے لفظوں میں یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس میں ہر ایسے کام سے جو فتنہ و فساد اور امن عامہ کی خرابی کا باعث ہو، اس سے بالخصوص منع کیا گیا ہے، اور اس میں آپس میں لڑائی جھگڑا کرنا، ظلم و زیادتی کرنا، نافرمانی کے کام کر کے اپنی جانوں پہ ظلم کرنا، ان سے منع کیا گیا ہے۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، ویسے تو انسان کو کبھی بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں نہیں ڈالنا چاہیے، اپنے اوپر ظلم نہیں کرنا چاہیے، دوسرے انسانوں پر ظلم نہیں کرنا چاہیے، لیکن ان مہینوں میں خصوصی طور پر اس کی پریکٹس کروائی گئی، اس کی تربیت کی گئی۔ آپ دیکھیے کہ سال کا اختتام بھی کس پر ہوتا ہے؟ حرمت والے مہینے پر، اور آغاز بھی حرمت والے مہینے سے، یعنی سال کے دونوں کناروں پر حرمت والے مہینے ہیں۔ حضرت حسن بصری کہتے ہیں، ان اللہ افتتح السنۃ بشہر حرام واختتمہا بشہر حرام فلیس شہر فی السنۃ بعد شہر رمضان اعظم عند اللہ من شدت تحریمہ۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے سال کا آغاز بھی حرمت والے مہینے سے کیا، اور اختتام بھی حرمت والے مہینے سے کیا، پس سال بھر میں رمضان کے بعد اللہ کے ہاں شدت حرمت کے حوالے سے ماہ محرم سے بڑھ کر اور کوئی مہینہ نہیں۔ کس کا قول ہے یہ؟ حسن بصری کا۔ کیا کہتے ہیں؟ کہ رمضان کے بعد سب سے زیادہ حرمت یا شدت حرمت کس مہینے کی ہے؟ محرم کی۔ اسی لیے اس کو کیا کہا گیا؟ محرم الحرام۔ حج کے مہینے میں لوگ جب حج پہ جاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ احرام پہنتے ہیں، اور حالت احرام میں کیا کچھ منع ہوتا ہے؟ الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج، یعنی احرام پہن کے، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج۔ فسوق، جدال، سختی سے منع۔ جس معاشرے کے اندر، جن لوگوں کے درمیان دو چیزیں ختم ہو جائیں، کیا؟ گناہ اور جدال، آپس کا لڑائی جھگڑا، تو وہ معاشرہ کیسا معاشرہ ہوگا؟ اگر کسی گھر کے اندر سے یہ دو چیزیں نکل جائیں، کون سی؟ گناہ کے کام اور لڑائی جھگڑا، تو وہ گھر کیسا گھر بن جائے گا؟ امن والا۔ اسی طرح کسی شہر سے، کسی ملک سے جب یہ دو چیزیں نکل جاتی ہیں، تو وہاں پر امن و امان ہو جاتا ہے۔ حج پر بھی اسی کی پریکٹس کروائی گئی۔ پھر حج سے واپس آؤ تو پھر بھی اپنی اس کیفیت کو برقرار رکھو، اس حرمت کا خیال رکھو۔ حرمتیں پامال ہوتی ہیں دو طرح سے، ایک اللہ کی نافرمانی کر کے، اور دوسرے بندوں پر زیادتی کر کے، لڑائی جھگڑا اور فتنہ فساد کریٹ کر کے۔ بہت حیرت ہوتی ہے جب لوگ خوشی خوشی حج پہ جاتے ہیں، اور
لاکھوں کے مجمع میں بڑے امن و امان کے ساتھ سارے کام کر رہے ہوتے ہیں. جب واپس آتے ہیں تو کوئی حج کا سفر نامہ لکھتا ہے, کوئی اس کی رداد بڑے خوبصورت انداز سے سناتا ہے, بڑے والہانہ انداز سے. کئی دن تک مجلسیں جمتی رہتی ہیں, رشتے دار دوست احباب آتے ہیں, مبارکیں دیتے ہیں, کھانوں کی دعوتیں ہوتی ہیں, اور حاجیوں کے گرد ایک ہجوم ہوتا ہے لوگوں کا حج کا تذکرہ سننے کے لیے, اور لوگ بھی بہت شوق کے ساتھ حرم مکی اور حرم مدنی کے قصے سناتے ہیں. ہوتا نا ایسے؟ لیکن وہی لوگ اپنے گھروں میں ایک دوسرے کی عزت اور احترام نہیں کرتے, اپنے ملک میں ایک دوسرے کا ادب احترام عزت نہیں کرتے, چھوٹی چھوٹی بات پر دوسروں کے گلے پڑنے کو تیار ہوتے ہیں. حالانکہ حدیث میں آتا ہے المؤمن اکرم حرمتا من الکعبہ, مومن کی حرمت کعبہ سے زیادہ ہے. آپ کو وہ حدیث بھی یاد ہوگی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم النہر پہ, یوم النہر کون سا ہوتا ہے, کون سا ذوالحج, 10 ذوالحج, اس دن میں خاص طور پر کیا فرمایا؟ آپ نے پوچھا ایو یوم ہذا, ایو شہر ہذا, کہ لوگو یہ کون سا دن ہے, یہ کون سا مہینہ ہے؟ تو لوگوں نے کیا کہا؟ حرمت والا دن اور حرمت والا مہینہ. یہ کہہ کے آپ نے فرمایا کہ لوگو اللہ کے نزدیک مومن کی حرمت, تمہارے آپس میں مال جان اور آبرو کی حرمت تمہارے اس دن سے, اس جگہ سے, اس مہینے سے بڑھ کر ہے. کس کی حرمت؟ مومن کی. جب ہم کعبہ کا ذکر کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ کعبہ شریف. اسی طرح حرم پاک. لیکن جب کسی مومن کا ذکر کرتے ہیں تو کس انداز میں کرتے ہیں؟ جب اس کو پکارتے ہیں, جب اس سے بات کرتے ہیں, جب اس سے معاملہ کرتے ہیں, پیٹھ پیچھے اس کا ذکر کرتے ہیں تو کس انداز میں کرتے ہیں؟ کیسے کرتے ہیں؟ عزت کے ساتھ, احترام کے ساتھ. اپنے جیسوں اور اپنے سے چھوٹوں کا عزت ادب احترام تو دور کی بات, ہم تو اپنے بڑوں کا بھی احترام کرنا نہیں جانتے, یا پھر اگر کرتے ہیں تو غلو کے حد پہ پہنچ جاتے ہیں, یعنی غلو کرتے ہیں, اور غلو منع ہے. غلو کس کو کہتے ہیں؟ حد سے بڑھ جانا. اگر کسی سے محبت کرتے ہیں تو حد سے بڑھ جاتے ہیں, کسی سے عقیدت رکھتے ہیں تو حد سے بڑھ جاتے ہیں, کسی کا ادب احترام کرنے لگتے ہیں تو حد سے بڑھ جاتے ہیں, اس کے آگے جھکنے لگتے ہیں, اس کے پاؤں پڑنے لگتے ہیں, اس کے آگے ماتھا ٹیکنے لگتے ہیں, اس کو اس کے مقام سے بڑھا دیتے ہیں. اور بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا مقام یا اس سے بھی آگے بڑھا دیتے ہیں. یہ بھی حیرت کی بات ہے. شیطان انسان کو اعتدال پر نہیں رہنے دیتا, جو کرنے کا کام ہے وہ کرنے نہیں دیتا, اور جو نہیں کرنا چاہیے اس کی طرف ہمیشہ اس کو کھینچتا رہتا ہے تاکہ انسان سیدھے رستے سے ہٹ جائے, بھٹک جائے. تو نئے سال پر سب سے اہم سبق جو ہم سب کو سیکھنا ہے وہ کیا ہے کہ ہم کیا کریں؟ فلا تظلموا فیہن انفسکم, گناہوں سے بچیں, اپنی جان پر ظلم نہ کریں گناہ کر کے. اور اسی طرح کس سے بچیں؟ دوسروں کی بے حرمتی سے, دوسروں کو بے آبرو کرنے سے. یعنی کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے, یا بندوں کے دل توڑنے کا سبب بنے, یا بندوں کو ناراض کرنے کا سبب بنے, رشتوں کو توڑنے کا سبب بنے. اللہ کی نافرمانی کے کاموں میں عام طور پر کیا کام ہوتے ہیں؟ فرائض سے غفلت, بدعات کا ارتکاب, ان کاموں کا کرنا جن سے اللہ نے روکا ہے, یعنی حرام کام, منکرات, ان تمام چیزوں کا ارتکاب. یہ کر کے انسان دراصل اپنی جان پہ ظلم کر رہا ہوتا ہے. اسی طرح دوسروں کے ساتھ ظلم اور زیادتی, کسی کی غیبت, کسی کو تانا دینا, کسی کا مذاق اڑانا, کسی کو اپنے سے حقیر سمجھنا اور حقیر سمجھ کر اس سے معاملہ کرنا, اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنا کسی بھی اعتبار سے کہ میں بڑا عقل مند ہوں, بڑا صاحب علم ہوں, بہت سمجھدار ہوں, یعنی کسی بھی طرح خود کو فضیلت دے کر دوسرے کو اپنے سامنے حقیر کرنا, یہ تمام چیزیں دراصل خود اپنی جان پر ظلم کے برابر ہیں. ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پہ فرمایا, تمہارا خون, تمہارا مال اور تمہاری عزت ایک دوسرے پر اسی طرح حرام ہے جس طرح تمہارے آج کے دن کی, اس شہر کی اور اس مہینے کی حرمت. یہ کس کا پیغام ہے ہم سب کے نام؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. کیا کچھ منع ہے, کیا کچھ حرام ہے؟ خون قتل نہیں کر سکتے, کسی مومن کی جان نہیں لے سکتے. کیا ہم اہل پاکستان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کو جانتے ہیں؟ اگر جانتے ہیں تو کیا مانتے بھی ہیں؟ کسی بھی دن کا اخبار اٹھا کے دیکھ لیں,
اگر وہ قتل کی خبر سے پاک ہو کسی نہ کسی انداز میں، چاہے وہ ذاتی رنجش ہو یا کوئی سیاسی رنجش ہو یا بغیر وجہ کے بھی بے گناہ لوگوں کی جان لینا۔ حالانکہ شرک کے بعد آپ دیکھیں انسانی جان لینا اور خصوصاً کسی مومن کی جان لینا بہت بڑا جرم ہے، کبیرہ گناہ ہے، تمام دنیا کے زوال سے بڑھ کر ہے ایک مومن کی جان لینا۔ جو ایک جان کو بچاتا ہے گویا وہ سب کی زندگی کا سبب بنتا ہے، اور جو ایک جان کو ختم کرتا ہے گویا وہ سب کو ختم کرتا ہے۔ انسانی جان کی حرمت بہت بڑی چیز ہے، اور جو شخص کسی کی جان لیتا ہے اس کی سزا کیا ہے؟ من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا۔ جو جان بوجھ کے، ہی جانتے بوجھتے، ارادے کے ساتھ، نیت کے ساتھ کسی مومن کو قتل کرتا ہے، وہ اپنے لیے آگ کماتا ہے، اس کی جزا، اس کا بدلہ جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا۔ کوئی معمولی بات ہے؟ آج ہم کسی کی زندگی لے رہے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ اپنے لیے کیا لے رہے ہیں، اس کے بدلے میں کیا کما رہے ہیں۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ تو محرم الحرام کا پیغام کیا ہے؟ کہ ہم لوگوں میں اس اویئرنیس کو عام کریں، انسانی جان کی حرمت کا سبق عام کریں۔ دوسری چیز، تمہارا مال ایک دوسرے پہ حرام، اس سے کیا سبق ملتا ہے ہمیں؟ کیا چیز بنا ہے؟ چوری، غصب، ڈاکہ، رہزنی، کسی کی اجازت کے بغیر اس کے مال پہ ہاتھ ڈالنا، اس کی رضامندی کے بغیر اس کی کوئی چیز ہتھیار لینا۔ ہو سکتا ہم یہ کہیں کہ ہم تو چوری نہیں کرتے، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح بعض اوقات یتیموں کا مال ہڑپ کر لیا جاتا ہے، ان کی زمینوں پہ قبضہ کر لیا جاتا ہے، بعض اوقات لڑکیوں کے جہیز کو جو والدین کے گھر سے لاتی ہیں اس پہ قبضہ جما لیا جاتا ہے، بعض اوقات شوہر حق مہر ادا نہیں کرتے، حالانکہ وہ عورت کا حق ہوتا ہے، اس کو ہڑپ کر جاتے ہیں۔ اسی طرح چھوٹی چھوٹی چیزیں چرانا، کسی کے بیگ سے کچھ نکال لینا۔ آج آپ دیکھیں کہ کوئی کہیں اپنا بیگ رکھ کے ہے امن میں کہ جب میں واپس آؤں گا تو یہ اسی طرح ہوگا۔ تو جیسے امانتوں میں خیانت، کہ کوئی آپ کے پاس کوئی چیز امانت رکھواتا ہے اور آپ اس میں سے اپنی مرضی سے تصرف شروع کر دیتے ہیں۔ کسی کا بھی مال، کسی کی بھی ملکیت کی چیز، اس سے زبردستی ہتھیانا یا اجازت کے بغیر یا کسی طرح زور زبردستی جبر سے چوری کر کے یا سامنے سے لوٹ کے، یہ سب کچھ حرام ہے۔ کیا سزا ہے چوری کی؟ ہاتھ کاٹنا۔ اور راہزنی اور لوٹ مار کی سزا کیا ہے؟ مخالف سمجھ سے ہاتھ پاؤں کاٹنا۔ عبرتناک سزائیں ہیں، لیکن آج کتنے گھر محفوظ ہیں، کتنے لوگ محفوظ ہیں؟ اور یہ کون کر رہا ہے؟ کون کس کے در پہ ہے؟ مومن مومن کے؟ چوری کر کے بھی اپنے آپ کو پھر ایماندار کہتے ہیں؟ ایمان تو رہتا ہی نہیں اس وقت جب بندہ چوری کر رہا ہوتا ہے، اور اگر وہ توبہ نہیں کرتا تو سخت پکڑ ہے۔ اور توبہ کب ہوتی ہے؟ چوری کا سامان گھر میں رکھ کے، نہیں نہیں، آپ چوری کی چیز اپنے پاس ہتھیائے رکھیں، چھپائے رکھیں، استعمال کریں، دوسرے کو نہ دیں اور کہیں میری توبہ، اب حج کر آؤں گا تو توبہ ہو جائے گی میری۔ چور کی معافی کب ہوتی؟ جب وہ چوری کیا ہوا مال اس کے مالک کو واپس لوٹائے، کیونکہ حقوق العباد اسی وقت معاف ہوں گے جب بندے معاف کریں گے۔ تیسری چیز جسے حرام قرار دیا گیا وہ کیا ہے؟ عزت۔ یہ کیسے پامال کی جاتی؟ کس کس طریقے سے؟ کیا کسی کی غیبت کرنا اس کی عزت پامال کرنا ہے؟ کسی کا مذاق اڑانا، کسی کو ذلیل کرنا، کسی بھی طرح کسی کی تحقیر کرنا۔ تو ہم سب کو اپنے ساتھ عہد کرنا ہے، کیا؟ کہ ہم اپنی زبان، عمل اور رویے سے ہر ایسے کام سے بچیں گے جو دوسروں کے لیے اذیت اور تکلیف کا باعث بنے یا جس سے کسی کی دل آزاری ہو۔ ہمیں کسی کی دل آزاری نہیں کرنی۔ ہمیں کی بجائے بھی اگر آپ مجھے کہیں نا کہ مجھے کسی کی دل آزاری نہیں کرنی، کہیں بڑا بڑا لکھ کے سامنے لگا لیں، کیونکہ ہم ہر تھوڑی دیر کے بعد بھولے ہوئے ہوتے ہیں یہ سبق۔ تو ہر نئے سال میں ایک نئی عادت تو اختیار کرنی چاہیے نا، ایک غلط عادت تو چھوڑنی چاہیے، اور اپنا محاسبہ خود کرنا چاہیے۔ پھر اسی طرح دیکھیے کہ عام لوگ تو عام لوگ، کیا ہم میں سے کسی کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ صحابہ کرام کے خلاف کوئی بات کرے؟ ہماری عزت بڑی ہے یا ان کی عزت؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے بارے میں کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا، لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا
ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه، میرے صحابہ کو گالیاں مت دینا، ان کو برا بلا نہ کہنا، تم میں سے خواہ کوئی احد پہاڑ برابر بھی سونا خرچ کرے، کر سکتے ہم، ہے ہی نہیں کچھ، کریں گے کیا، تو بھی وہ ان کے ایک مد یا آدھے مد کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتا۔ انہوں نے اللہ کے راستے میں اللہ کی خاطر جو قربانیاں کی ہیں اور جس طرح مشکل وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا ہے، ان کی قربانیوں کا اجر اور صلہ اللہ کے ہاں اتنا بڑا ہے کہ تم میں سے اگر کوئی احد برابر بھی سونا خرچ کرے تو ان کے ایک سیر یا آدھ سیر کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتے، ان کے کام پہاڑوں برابر، ان کے اجر پہاڑوں برابر، اور ہم کیا ہیں، ادھر کچھ کرتے ہیں ادھر ضائع کر کے رکھ دیتے ہیں، اور پھر ایسی ایسی باتیں صحابہ کے بارے میں کرتے ہیں، اور بعض اوقات صرف سنی سنائی، دیکھتے دیکھتے، اور پھر بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ہم صاحب ایمان ہیں۔ کون تھے صحابہ؟ قرآن کیا بتاتا ہے ان کے بارے میں؟ والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم۔ کون تھے صحابہ؟ وہ جو نیکیوں میں سبقت کرنے والے تھے، والسابقون الاولون، وہ جنہوں نے سبقت کی، پہلے پہلے ایمان لے آئے، من المہاجرین والانصار، کچھ نے ہجرت کی اور کچھ انصار تھے، والذین اتبعوہم بإحسان، اور وہ لوگ بھی جنہوں نے ان کی پیروی کی احسان کے درجے میں، یعنی تابعین بھی، صرف صحابہ نہیں تابعین بھی، ان کا مقام، ان کا درجہ، ان کی قربانیاں، اس کے صلے میں اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہیں، اور یہ عظیم الشان کامیابی ہے ان کے لیے۔ تو اللہ نے جنتیں تیار کی، وہ ہمیشہ کی نعمتوں میں ہیں، بلند درجے پائے ہوئے ہیں، اور ہم یہاں بیٹھ کر ان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، کیسے مسلمان ہیں ہم، ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ان کے درمیان اگر اختلافات ہوئے بھی، یا ان سے انسان ہونے کے ناطے کوئی کوتاہی ہوئی بھی، تو مجھے اور آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ ہم ان کا محاسبہ کرنے بیٹھ جائیں، یا ان کے بارے میں ہم کوئی رائے دیں۔ یہ نہ ہو کہ وہ تو اعلیٰ جنتوں میں پہنچے ہوئے اپنے اعمال کی وجہ سے، اللہ کی رحمتوں کی وجہ سے، اور ہم ایسی باتوں پر بحث مباحثے کریں کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہو اور انسان اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے، تو یہ کوئی عقل مندی کی بات تو نہیں۔ اور یاد رکھیے، اس میں صرف صحابہ نہیں تابعین کی بات بھی ہے، کیونکہ بعض لوگ صحابہ کے بعد تابعین کے اوپر بھی بہت حملہ آور ہوتے ہیں۔ تو اس لیے جب کبھی گزرے ہوئے لوگوں کی بات ہو تو ہمارا فرض کیا ہے، ہم کیا کریں، کیا کہیں، وہی جو قرآن نے ہمیں بتایا، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون۔ تلك امة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون۔ جب بھی محرم آتا ہے تو عام طور پر لوگ ماضی کی باتیں بہت کرتے ہیں، تاریخ کو دہراتے رہتے ہیں، جس میں کچھ سچی باتیں بھی ہیں اور کچھ جھوٹی بھی ہیں، اور عموماً لوگ آپس میں بیٹھ کر بحث و مباحثہ شروع کر دیتے ہیں، کون حق پر تھا اور کون نہیں، کس نے کس پر زیادتی کی، کیا اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ آپ سے کروائے گا جو آپ اپنی انرجی لگا رہے ہیں ان چیزوں پر، یا آخر کب تک ہم ماضی ہی کی باتیں کرتے رہیں گے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، صرف ماضی کو یاد کرتے رہیں یا پھر مستقبل کی سوچیں، مستقبل کی سوچیں۔ ہم میں سے ہر ایک کو اپنے مستقبل کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے، اور پھر ایک ایک فرد جب اپنے مستقبل کے بارے میں فکر مند ہوگا تو مل کر اجتماعی طور پر ہم سب اپنی دنیا اور آخرت کے بارے میں بہتر منصوبہ بندی کر سکیں گے اور آگے کو بڑھ سکیں گے۔ تاریخ صرف سبق کے لیے پڑھی جاتی ہے کہ اس سے انسان
عبرت حاصل کرے، سبق لے، اور آئندہ وہ غلطیاں نہ دہرائے، آئندہ ایسا کوئی کام نہ کرے کہ جس سے پچھلوں کو نقصان ہوا۔ لیکن افسوس یہ کہ ہم نہ سبق لیتے ہیں اور پھر انہی چیزوں کو ریپیٹ کیے چلے جا رہے ہیں۔ اگر صحابہ کے درمیان اختلاف ہوئے یا تابعین کے درمیان اختلاف ہوئے تو ہمارے لیے سبق کیا ہے کہ ہم ان چیزوں سے بچیں، یا یہ سبق ہے کہ ہم ان کے بارے میں فیصلہ کرنے بیٹھ جائیں اور آپس میں جھگڑیں اور ایک دوسرے کے قتل و غارت شروع کر دیں اور ایک دوسرے کو برداشت نہ کریں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر مسلمان دوسرے مسلمان پہ حرام کیا گیا ہے، ہر مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ کیا مطلب؟ اس کی جان، مال، آبرو، وہ ایک دوسرے کے بھائی اور مددگار ہیں۔ ہم سب کو نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا ہے، تو کرنے کا کام تو یہ ہے۔ دوسروں کے ساتھ کیسا معاملہ؟ کہ اگر وہ اچھا کر رہے ہیں تو ان کی مدد کی جائے، اور اگر وہ غلط کر رہے ہوں تو ان کو غلطی سے روکا جائے، ان کے لیے خیرخواہی کے جذبات ہوں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ سب سے بڑھ کر ہمیں نئے سال کی آمد پر خود اپنے بارے میں سوچ بچار کرنی چاہیے، اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم خود اپنے بارے میں نہیں سوچیں گے تو کیا کوئی دوسرا ہمارے لیے سوچے گا؟ کیا کوئی دوسرا ہماری نجات کے لیے کچھ کام کرے گا؟ سورۃ الحشر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ نیا سال شروع ہوا، مبارکباد بھی دے دی، اس کے معنی بھی جان لیے، دعائیں بھی دے دی، ایک دوسرے کی حرمت کے بارے میں بھی پڑھ لیا، سن لیا، سمجھ لیا، اس کا بھی عہد کر لیا کہ ہم انشاءاللہ اللہ اور اس کے رسول کے ان احکامات پر عمل کریں گے، اور اس کے بعد اگلا کرنے کا کام کیا ہے؟ اپنے نفس کا محاسبہ، محاسبہ نفس۔ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اپنے لیے سوچیں، میں نے اپنی کل کے لیے کیا کیا ہے، اپنی آخرت کے لیے کیا کیا ہے، کیسے سوچیں؟ ابن القیم الجوزیہ، ان کی ایک کتاب ہے زاد المعاد، زاد المعاد۔ معاد کس کو کہتے ہیں؟ آخرت کو۔ اور زاد کس کو کہتے ہیں؟ زاد راہ کو، سامان کو، آخرت کا سامان کتاب کا نام ہے۔ زاد المعاد میں ابن القیم الجوزیہ محاسبہ نفس کا طریقہ بتاتے ہیں، کیسے محاسبہ کیا جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے فرائض پر محاسبہ کریں۔ کس طرح؟ کہ مجھ پر کیا کچھ فرض عائد ہوتا ہے، عبادات میں کیا فرض ہے، مثلا نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ۔ اسی طرح بحیثیت ماں میری ذمہ داری کیا ہے، بحیثیت بیوی میری ذمہ داری کیا ہے، بحیثیت مسلمان میری ذمہ داری کیا ہے۔ تو جو اہم ترین فرائض ہیں، بیسک ریسپانسبلٹیز ہیں، ان کے بارے میں سب سے پہلے سوچنا چاہیے، کیونکہ قیامت کے دن سب سے پہلے کس کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ فرائض کے بارے میں پوچھا جائے گا، خصوصاً نماز کے بارے میں پہلا سوال ہوگا، جو اللہ کے حقوق میں سے، اور بندوں کے حقوق میں سے قتل کا فیصلہ سب سے پہلے کیا جائے گا۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ اگر فرائض کی ادائیگی میں کمی پائے تو قضا یا اصلاح کر کے اس کا تدارک کرے۔ دو کام، جو کام نہیں کیا اس کو کرے۔ مثلا روزے چھوڑے ہیں تو کیا کریں؟ روزے رکھیں۔ فریضہ حج ادا نہیں کیا تو اس کو ادا کریں۔ زکوٰۃ ڈیو ہے تو اس کو ادا کریں۔ اور اسی طرح اگر مثلا آپ نماز پڑھتے تو ہیں لیکن درست نہیں پڑھتے، صحیح مسنون طریقہ ہی نہیں آتا آپ کو، تو کیا کریں؟ اصلاح کریں۔ تو اس نئے سال کے شروع میں ہم سب کو اپنی اپنی نمازوں کا جائزہ لینا چاہیے، کیونکہ نماز کا حساب سب سے پہلے، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں لیکن ان کی نماز ان کے سروں سے اوپر نہیں جاتی، یعنی قبول نہیں ہوتی، واپس ان کے منہ پہ مار دی جاتی کہ اللہ کو ایسی نماز نہیں چاہیے۔ اور اس کی بھی بنیادی وجہ کیا ہوتی؟ کہ وہ سنت کے مطابق نہیں ہوتی، کیونکہ اس کے بارے میں بھی ہم نے کچھ خود ساختہ باتیں گھڑی ہوئی اپنے لیے، اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے لیے۔ کیا؟ کہ اللہ تعالیٰ اب اتنی باریک باتیں تھوڑی دیکھیں گے کہ ہاں جی ایک حصہ بازو کا وہ خشک رہ گیا تھا تو وضو نہیں ہوا۔ نہیں، ایڑیوں کے بارے میں کتنی واضح حدیث ہے، ویل للعقاب من النار۔ یہ بات آپ نے کب فرمائی تھی؟ جب ایک موقع پر آپ نے صحابہ کو وضو کرتے ہوئے دیکھا
اور ان کی ایڑیاں خشک تھیں، تو آپ نے فرمایا ان ایڑیوں کے لیے آگ سے ہلاکت ہے۔ کتنے ہی لوگ وضو کرتے ہیں، کوہنیاں خشک رہ جاتی ہیں، ایڑیاں خشک رہ جاتی ہیں، پوری طرح چہرہ نہیں دھوتے، یوں بعض وقت لوگ چھینٹے مار دیتے ہیں اور کام ختم کر لیتے ہیں۔ پتہ ہی نہیں کہ وضو کیسے کرنا ہے، پتہ ہی نہیں کہ صحیح قیام کیسے کرنا ہے، رکوع کیسے کرنا ہے۔ بہت سے لوگ رکوع کرتے ہیں لیکن پوری طرح جھکتے ہی نہیں، آدھا سا رکوع ہوتا ہے۔ سجدہ کرتے ہیں، پوری طرح سر ٹکاتے ہی نہیں، پورے اعضاء سجدے کے زمین پہ لگاتے ہی نہیں، ناک زمین کو لگتا ہی نہیں، اور وہ اٹھ جاتے اور وہ سمجھتے ہماری نماز ہو گئی۔ بعض لوگ لباس صحیح طور پر نہیں پہنتے، بعض اس میں اللہ کو یاد نہیں کرتے۔ کیا ان چیزوں کی اصلاح کرنا چاہیے؟ نہیں۔ سوچیے کتنے سال کی ہوں میں، 20 30 40 50، کتنا اور جینا ہے؟ اگر اتنے سالوں میں بھی ابھی تک میں نے اپنی نماز کی اصلاح نہیں کی تو پھر آخر کب کروں گی؟ تو اس سال کا ٹارگٹ نمبر 1 کیا ہونا چاہیے؟ نماز کی 100% اصلاح، اور اس کے لیے نماز نبوی کتاب اور کیسٹس، اور اس کے علاوہ بخاری کا کتاب الصلاۃ، اور بھی کتابیں جو آپ کو ملتی ہیں ان کو آپ دیکھیے۔ اپنے آپ کو ایک ایک سٹیپ پہ چیک کیجئے کہ کیا میرا وضو، میرا لباس، یعنی جو بنیادی شرائط ہیں نماز میں ایون داخل ہونے سے پہلے، ان کے پورے مسائل مجھے معلوم ہیں، پاکی اور ناپاکی کے سب باتیں مجھے معلوم ہیں، تو ان سب چیزوں کی اصلاح۔ پھر کہتے ہیں کہ پھر منہیات پر محاسبہ کرے۔ منہیات وہ چیزیں جن سے منع کیا گیا ہے۔ اپنا جائزہ لیجئے کہ کون سی ایسی چیز اب تک میری زندگی میں شامل ہے جس سے اللہ نے روکا اور مجھے پتا اللہ نے اس سے روکا ہے، اور میں پھر بھی کیے چلے جا رہی ہوں۔ ہم میں سے ہر ایک کو پتا ہوتا ہے نا کہ کون سی چیزیں اللہ کو پسند نہیں، ہم جانتے بھی ہوتے ہیں لیکن پھر بھی کیے چلے جاتے ہیں، تو اس کا حل کیا ہے، اس کا علاج کیا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ صرف لکھیں نہیں، بولیں بھی، دیکھیں بھی، سوچیں بھی، اور بھی کریں۔ تو کاپیاں بھرنے سے تھوڑی کام چلے گا۔ کیا کہا میں نے، کیا کرنا چاہیے؟ منہیات کو چھوڑ دینا چاہیے۔ چلیے، اگر سب کچھ بیک وقت چھوڑنے کی ہمت صلاحیت نہیں، تو کم از کم ایک یا دو چیزیں ضرور مارک کر لیجئے کہ میں نے ہر قیمت ان کو چھوڑنا ہے۔ مثلا اگر آپ کو بہت زیادہ باتیں کرنے کی عادت ہے اور آپ کو پتا اس سے وقت ضائع ہوتا ہے، مثلا اگر آپ کو لہو کی یا فضول میں مذاق اڑانے کی عادت ہے اور اس کو آپ انجوائے کرتے ہیں، اس کو دیکھ لیجئے۔ کوئی ایک چیز، بہت سارے ٹارگٹ جب ہم بنا لیتے ہیں نا، 10 12 لکھ لیتے ہیں تو ایک بھی نہیں کر پاتے، پھر ہم پریشان ہوتے ہیں کہ وہ تو جو کہا تھا وہ کیا نہیں۔ نہیں، فرائض میں سے نماز کی اصلاح ایک چیز کر لیں مثلا، اور اسی طرح منہیات میں سے کوئی ایک یا دو چیزیں، اور اس پر ورک کریں، لمبے چوڑے منصوبے نہ بنائیں۔ اور اس کے لیے کیا ہے؟ نمبر 1 ان کو چھوڑنا، اور پھر توبہ اور استغفار اور نیکیوں سے اس کا تدارک۔ یہ بڑی اہم بات ہے کہ برے کاموں کو صرف چھوڑنا ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کیا کرنا ہے، نیکیاں کرنی ہے۔ تدارک کا مطلب ہے کہ اس کا اتار، اس کی جگہ اب اور نیکیاں زیادہ کرنی۔ اگر معلوم ہو کہ منہیات کا مرتکب ہوا ہے تو توبہ استغفار کرے اور نیکیوں سے اس کا تدارک کرے۔ مثلا آپ نے کسی سے وعدہ کیا، وعدہ کر لیتے ہیں نا ہم، چھوٹے چھوٹے بات پہ بڑے پکے پکے وعدے کر لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ کبھی آپ سے وعدہ خلافی ہوئی؟ بعض اوقات کلی وعدہ خلافی کرتے ہیں ہم، اور بعض اوقات جزوی، آدھی، چوتھائی۔ کیا اس پہ توبہ کرنی چاہیے؟ ضروری ہے۔ جی ہاں، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بات کرے جھوٹ بولے، وعدہ خلافی کرے، امانت میں خیانت کرے، وہ پکا منافق ہے، خواہ نماز پڑھے اور روزہ رکھے۔ ڈر لگتا ہے اس حدیث سے؟ کو نہیں لگتا۔ اور منافق کی سزا کیا ہے؟ جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں۔ عمر فاروق جیسے لوگ منافقت سے ڈرتے تھے، اور ہم منافقت سے بالکل بے خوف ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ شاید ہی کوئی دن ہو کہ جب ہم وعدہ خلافی نہ کرتے ہوں، کبھی کلی اور کبھی جزوی۔ ہاں ہاں، یہ کام کر دیں گے، آپ بے فکر رہیں، اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ ایسے بھولتے ہیں جیسے کوئی بات ہی نہ ہو۔ تو اپنے ساتھ ایک تہیا کر لیں، اگر کہیں میں نے کوئی غلط بیانی کری، کیونکہ انسان ہے نا، بھول جاتے، بعض میں آتا نہیں نہیں بات ایسے نہیں تھی، ایسے تھی۔ اب جس سے آپ نے کی وہ تو کہیں چلا گیا، آپ دوبارہ کوئی موقع ہی نہیں تدارک کا، تلافی کا، تو پھر کیا کریں؟ آپ توبہ استغفار کے بعد صدقہ کریں، یا کسی کے ساتھ بھلائی کریں، یعنی کوئی نہ کوئی ایسا کام ضرور کریں کہ جس کے ذریعے اس کا تدارک ہو جائے، اور پھر نیکیوں کے ساتھ اس کو کمپنسیٹ کریں۔ کہیں وعدہ خلافی ہو جائے تو کیا کریں؟ معافی مانگ لیں، یا پھر کیا کریں معافی کے علاوہ؟ یاد آئے تو پورا کر دیں،
چاہے اللہ سے کیا ہو چاہے بندوں سے کیا ہو، اور اسی طرح کثرت سے کوئی نہ کوئی نیکی کا کام کرتے رہیں، کسی کے کام آئے، کسی کی مدد کریں، کسی کی خدمت کریں، کیونکہ بعض وقت مال نہیں ہوتا اتنا کہ صدقہ کر سکیں، تو اس میں کسی بھی طرح کیا کریں، کوئی نیکی کا کام کریں، تو انشاءاللہ اس سے اس کا تدارک ہو جائے گا. پھر ابن القیم کہتے ہیں کہ غفلت پر اپنا محاسبہ کرے، فرائض کی ادائیگی، منہیات اور غفلت پر محاسبہ. ہم غافل ہوتے، فرائض سے غافل، ذکر سے غافل، نیکی کے کاموں سے غافل. وہ کہتے ہیں کہ اگر مقصد تخلیق سے اپنے آپ کو غافل پائے، یعنی پتہ ہی نہیں میری کریشن کا مقصد کیا ہے، تو ذکر و اذکار اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اس کا تدارک کرے، اللہ سے دعا مانگے، اللہ سے رہنمائی مانگے، مدد مانگے. اب دیکھیے کہ مثلاً اگر آپ نے ذوالحج میں حج کیا اور تمام شرائط کو پورا کرتے ہوئے حج کیا، تو اس کے لیے اللہ کا وعدہ کیا ہے کہ وہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دے گا. گویا اب آپ کے پاس ایک سفید کاغذ ہے، اب نئے سرے سے اپنی زندگی کا آغاز کریں. ری بورن ہوتا ہے انسان حج کے بعد، اس میں اپنا محاسبہ کرتے رہنے کی ضرورت ہے کہ اچھا اچھا اس پر لکھے. لیکن اگر حج کا موقع نہیں ملا اور ابھی پیچھے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں، تو کبھی آپ ہوم ورک کرتے ہیں اور اس میں کوئی چیز ٹھیک نہیں لکھی جاتی، تو کیا کرتے ہیں؟ رب کرتے ہیں، مٹاتے ہیں، وائٹنر لگاتے ہیں، ریزر لگاتے ہیں اور اس کو صاف کرتے ہیں. تو توبہ اور استغفار کے ذریعے اس کو صاف کریں. لیکن یاد رکھیں کہ بہت ضروری ہے کہ انسان نیکیوں پر استقامت کے لیے اسباب اختیار کرے، اور ان اسباب میں ایک بہت اہم صحبت صالح ہے، نیک لوگوں کی صحبت. عموماً گناہوں کا ارتکاب کب ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے، کہاں ہوتا ہے، بتائیے. اپنا اپنا ہم سب جائزہ لیں، کہاں ہمارے منہ سے غلط باتیں زیادہ نکلتی ہیں، غلط ماحول میں، ایسے لوگوں کی کمپنی میں جو خود کیئر لیس ہیں، تو انہیں دیکھ کر ہم آٹومیٹیکلی ہم ان کے انفلوئنس میں آ جاتے ہیں اور ہم نہ سوچتے ہوئے بھی ایسی باتیں کہہ جاتے ہیں جو ہمیں نہیں کہنی چاہیے، اور بعد میں ہم ریگریٹ کرتے ہیں کہ میں وہاں چپ کیوں نہ رہی، مجھے یہ کہنا نہیں چاہیے تھا، لیکن اب وہ ہو چکا، اب کیا کریں، ڈھیٹ بن جائے، اچھا ہو چکا اب کیا کریں. نہیں، تو اب استغفار کریں اور اس کی اصلاح کریں، اور کانشیسلی شعوری کوشش کے ساتھ کوئی اچھی بات کریں. ذکر اذکار کے علاوہ اگر کسی بندے کو آپ نے اپنی کسی بات سے دین سے بگا دی یا کوئی ایسی غلط کی، تو کسی اور کو دعویٰ کر کے، کسی اور کو کوئی اچھی بات کر کے اس کا تدارک کریں. یعنی جس قسم کا گناہ ہوتا ہے نا، تو تدارک بھی اسی قسم کی چیز کے ساتھ کرنا چاہیے. اگر مالی غلطی ہے، گناہ ہے، تو صدقہ خیرات، اور اگر زبان کی ہے تو زبان سے تدارک کریں، اور اسی طرح اگر کسی کے ساتھ اور کوئی ظلم زیادتی کی ہے تو اسی انداز سے تدارک کریں. تدارک کا کیا مطلب ہے؟ اس کی صفائی اور اس کو ریڈو کرنا. تو محرم میں کرنے کے کاموں میں اہم ترین کام کیا ہے پھر؟ سیلف انالیسس، اپنی ذات کی اصلاح، اپنا محاسبہ، اور اچھے کاموں کی پلاننگ. اور پلاننگ میں بہت ڈھیروں ڈھیر کام نہیں لکھنے، ایک دو کلیئر کٹ ٹارگٹس جن کو آپ واقعی نبھا سکیں اور وہ کر سکیں. اس سے زیادہ کہ اللہ توفیق دے دے تو بہت ہی اچھی بات ہے، کیونکہ ہوتا تو سب کچھ اللہ کی توفیق سے ہے نا، انسان کے کرنے سے تو نہیں ہوتا. ایک اور چیز محرم کے حوالے سے آپ سب کو معلوم ہوگی، اور وہ ہم سب جانتے ہیں کہ محرم ہمیں ہجرت کی یاد دلاتا ہے، کیونکہ اسلامی سال کا آغاز کس سے ہوا تھا؟ محرم کے مہینے سے. اور یہ بھی اسلام کی ایک خاص خصوصیت ہے. عیسویں سال کس سے شروع ہوتا ہے؟ اس کی مناسبت کیا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت. اور وہ مشہور روایت ہے، وہ صحیح ہے یا نہیں ایک الگ بات ہے، لوگ کون سا دن مناتے ہیں ان کی یاد میں؟ 25 دسمبر کا، کرسمس جو منائی جاتی، تو وہ بھی سال کا آخری مہینے میں ہے، یعنی سال کا آخر ہو رہا ہوتا ہے، اور اس کی مناسبت سے عیسوی سال شروع ہوتا ہے، یعنی نیا سال اس کے چند دن کے بعد شروع ہوتا ہے، نیو ایئر. اسی طرح بکرمی سن جو ہے، وہ راجہ بکر ماجید کی پیدائش کی یادگار میں شروع ہوتا ہے، یعنی اس کی مناسبت سے شروع ہوتا ہے. رومی سن جو ہے، وہ سکندر اعظم کی پیدائش کی مناسبت سے شروع ہوتا ہے، یا اس کا آغاز اس کی مناسبت سے. اسی طرح یہود اپنے سال کا آغاز حضرت سلیمان علیہ السلام کی تخت نشینی کی یاد سے کرتے ہیں. تو میجورٹی جو دوسرے مذاہب یا ادیان کے فالوور ہے، وہ اپنے سالوں کا آغاز اپنے جو بڑے ہیں ان کی پیدائش یا ان کی نسبت سے کسی خاص واقعے کے ساتھ کرتے ہیں، لیکن مسلمان اپنے اسلامی سال کا آغاز بالکل ایک انوکھے واقعے کے ساتھ کرتے ہیں، اور وہ ہے واقعہ ہجرت. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ شاید
واقعہ کربلا کی نسبت سے اس مہینے کو محرم کہا جاتا ہے تو یہ ایک غلط فہمی ہے، کیونکہ واقعہ کربلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 50 سال بعد پیش آیا تھا، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ اتفاق کی بات ہے کہ وہ بھی محرم میں پیش آیا، لیکن محرم کی حرمت تو اس دن سے ہے جس دن اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہجری کیلنڈر استعمال نہیں ہوتا تھا، اس کا آغاز 17 یا 18 ہجری میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوا، اور اس کے پیچھے پورا ایک واقعہ ہے کہ کس طرح جب آپ کے پاس مختلف لوگوں کے خط آتے تھے اور ان میں تاریخ نہیں لکھی ہوتی تھی، تو پھر حضرت ابو موسیٰ اشعری نے مشورہ دیا کہ ہمیں بھی باقاعدہ کیلنڈر بنانا چاہیے، تو اس پر آپ نے صحابہ کو اکٹھا کیا اور واقعہ ہجرت کی مناسبت سے سال کا آغاز رکھا گیا اور محرم سے اس کو شروع کیا گیا۔ اب بات یہ ہے کہ ہجرت کا کیا معنی ہے اور ہجرت کو اسلام میں اتنی زیادہ اہمیت کیوں ہے کہ اس سے نئے سال کا آغاز کیا جا رہا ہے، یعنی اس واقعے کی مناسبت سے دین اسلام میں ہجرت کی کیا اہمیت ہے؟ جہاد کی اہمیت ہم سب کو پتا ہے، تو جہاد کے علاوہ ہجرت بھی بڑی اہم چیز ہے۔ ہجرت کیوں کی جاتی ہے، کب کی جاتی ہے، کہاں سے کی جاتی ہے، کس طرف کی جاتی ہے، کوئی بتائے گا آپ میں سے؟ انبیاء کرام پر تو ہجرت فرض تھی۔ اوکے، یعنی کہ انبیاء علیہ السلام میں سے بہت سے انبیاء نے ہجرت کی اور ان پر فرض کی گئی اور اللہ کے حکم سے ہوئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی، لیکن ہجرت کیوں کی جاتی؟ جی، جب اس حال میں ہمارا عمل درست نہیں ہے تو ہمیں اس حال سے کسی اور حال میں جانے کی ضرورت ہے تاکہ وہاں جا کر پھر ہم اپنے۔ جی ہاں، اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور وہ ہمیں ہر حال میں کرنی ہے، اس کے لیے کوئی ایکسکیوز نہیں ہے۔ اگر کسی ایک ماحول میں وہ عبادت نہیں ہو سکتی تو ہم پر کیا لازم ہے کہ ہم کیا کریں، وہاں سے ہجرت کر لیں، اس جگہ کو چھوڑیں اور دوسری جگہ جا بسیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کی، انی مہاجرن الی ربی سیہدینی۔ اسی طرح موسیٰ علیہ السلام نے ہجرت کی، ایک خاص واقعہ پیش آیا تھا اس کی وجہ سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی، اور پھر اس کے بعد ہم سب کے لیے لازم ہے کہ ہم اپنے اپنے ماحول، اپنے اپنے علاقے، اپنے اپنے حالات کے اعتبار سے یہ دیکھیں کہ ہم کہاں اللہ کی عبادت اور اطاعت زیادہ بہتر کر سکتے ہیں، کہ اس جگہ کی طرف جائیں، چاہے وہ پرسنلی فزیکلی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہو یا پھر ہمارا دل ایک چیز کو چھوڑ کر دوسری چیز کی طرف مائل ہو جائے۔ کیونکہ حدیث میں آتا ہے المہاجر من ہاجر ما نہ اللہ عنہ ورسولہ، مہاجر وہ ہے جو اس چیز کو چھوڑ دے جس سے اللہ اور اس کے رسول نے روکا ہے۔ گویا گناہوں کو چھوڑنا دراصل ہجرت ہے، یا گناہوں والی جگہ کو چھوڑنا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو چھوڑا جو اس زمین پر سب سے زیادہ محبوب ترین جگہ تھی آپ کے لیے، خاندان کو چھوڑا، جائے پیدائش کو چھوڑا، وطن چھوڑا، اور اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے ایک دوسری جگہ پر تشریف لے گئے۔ پورا واقعہ ہجرت جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے، وقت کی کمی کے باعث اسے نہیں سنا سکتی، لیکن آپ سے کہوں گی کہ اگر موقع ہو تو اس واقعے کو ضرور پڑھ لیجئے۔ بخاری میں بھی اس کی تفصیل آتی ہے، اور انسان کی آنکھیں اشک بار ہوئے بغیر رہتی نہیں جب وہ پورا واقعہ سامنے آتا ہے کہ کس طرح آپ پر وہ زمین بالکل تنگ کر دی گئی، آپ کے گھر کا محاصرہ کر لیا گیا، اور کس طرح آپ اللہ کے اذن سے ان سب لوگوں کے بیچ میں سے نکل کر مکہ سے مدینہ کی طرف آ گئے، کس طرح غار ثور میں آپ نے پناہ لی، وہاں کیا حالات ہوئے، اور پھر راستے میں کیا کیا واقعات پیش آئے۔ اور پھر صرف آپ نے نہیں، آپ کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ہجرت کی، اور اس موقع پر ان کی کیفیت کیا تھی؟ حضرت عائشہ کہتی ہے مجھے پہلی دفعہ پتا چلا کہ کوئی شخص خوشی سے بھی روتا ہے، کہ جب انہیں یہ پتا چلا کہ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ اور پھر اسی مناسبت سے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف بھی آئی ہے قرآن میں، اذھما فی الغار، جب وہ دونوں غار میں تھے، اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ حضرت ابوبکر پریشان ہو رہے تھے کہ اگر ان کفار نے ہمارے پیچھے کو دیکھ لیا تو یہ ہمیں پکڑ لیں گے، اور کس طرح انعام مقرر کیا گیا اور کس طرح سراقہ آپ کے پیچھے آیا۔ وہ سارا واقعہ ایک خوبصورت واقعہ ہے جس میں بہت سارے سبق ہیں، لیکن ان دو کی ہجرت کے علاوہ جتنے بھی صحابہ نے ہجرت کی جس کی بنا پر انہیں مہاجرین کا لقب ملا، ایک خوبصورت لقب، ان میں سے ایک ایک کا واقعہ ایمان افروز واقعہ ہے،
حضرت عمر کی ہجرت کی اپنی شان ہے، اسی طرح مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین نے بھی ہجرت کی، حضرت ام سلمہ کی ہجرت، اگر آپ پڑھیں یا سنیں تو روئے بغیر رہ نہیں سکتے، ام کلثوم کی ہجرت، اسی طرح حضرت زینب کی ہجرت، دیگر خواتین کی ہجرت، کس کس طرح صرف مردوں نے نہیں عورتوں نے بھی ہجرت کی تھی، اپنا سب کچھ چھوڑا تھا، گھر بار چھوڑا تھا اللہ کی خاطر، اپنا دین اور ایمان بچانے کی خاطر. سورۃ آل عمران میں بھی آتا ہے نا کہ والذین اخرجوا من دیارہم وعوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا، کہ وہ لوگ جو میرے راستے میں اذیت دیے گئے، دکھ دیے گئے، گھروں سے نکالے گئے. تو بات یہ ہے کہ لوگوں نے اپنے وطن، گھر، مال، کاروبار، رشتہ دار، عزیز و اقارب، محبوب ہستیاں، ان کو اللہ کی خاطر چھوڑا، اپنے دین کی خاطر چھوڑا. کیا یہ سب کچھ آسان ہوتا ہے؟ جدائی، سپریشن کتنا تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے. اور جب آپ کو یہ پتا ہو کہ شاید آپ کبھی واپس نہ لوٹ سکیں گے وہاں، تھوڑا سا بھی سفر پہ جانا ہوتا ہے، یا مثلا آپ یہاں کلاس میں آئے، کچھ لوگ شاید پہلی دفعہ آئے ہوں یہاں، تو جب آپ گھر سے آ رہے تھے، ہو سکتا بچوں کو چھوڑا ہو، کوئی کام چھوڑ کے آئے ہوں، کوئی بہت اہم کمٹمنٹ چھوڑی ہو آپ نے، تو چند گھنٹے بھی گھر چھوڑنا مشکل کام ہے نا، یا نہیں؟ جو لوگ ہاسٹل میں آتے ہیں ایک سال کے لیے، پتا ہوتا ہے واپس جانا ہے، شروع میں آ کے کتنا روتے ہیں، سبھی روتے ہیں، پتا ہے مجھے، میں خود بھی بہت روتی تھی. اس لیے حج پہ جا رہے ہیں آپ، پتا ہے اللہ کے گھر جا رہے ہیں، نیکی کے کام جا رہے ہیں، بڑی سعادت نصیب ہو رہی ہے، لیکن گھر چھوڑتے وقت ایک اداسی تو ہوتی ہے نا. تو سیپریشن، جدائی، کسی چیز کو چھوڑنا، اس میں صرف جان مال نہیں، انسان کے جذبات بھی انوالو ہوتے ہیں. پھر ایک تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے، وہ ممبر جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں خطبہ دیا کرتے تھے، جس پہ کھڑے ہو کر، جب آپ نے اس کو چھوڑا تو وہ کس طرح رویا؟ یعنی صرف ہمیں نہیں رونا آتا، بلکہ جن چیزوں پر ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں ان کو جب ہم چھوڑتے ہیں تو وہ بھی اداس ہوتی. جب کوئی نیک بندہ مرتا ہے تو جس جگہ پہ وہ رہتا ہے وہ جگہ بھی اس کو یاد کرتی ہیں، لیکن جب کوئی برا مرتا ہے تو شکر کرتی ہیں. تو اللہ کی خاطر، دین کی خاطر، اپنے بچوں کو چھوڑنا، گھر کو چھوڑنا، یہ قربانیاں کرنا، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. تو گویا ہر سال محرم، ہر نیا سال ہمیں ایک بہت اہم سبق دیتا ہے کہ پچھلی زندگی کے گناہوں کو چھوڑو، غلط کاموں کو چھوڑو، غلط دوستوں کو چھوڑو، غلط ماحول کو چھوڑو، اور اللہ کی خاطر ایک نیا آغاز کرو، رشدن و خیر کی طرف بڑھو، ہلال و رشدن و خیر. اور یہ میسج ہر مہینے کے شروع میں ملتا ہے. تو یہ صرف محرم ہی کا سبق نہیں، ہر نئے مہینے کے آغاز پر اپنے لیے کچھ نہ کچھ ٹارگیٹس رکھا کریں اور ان چیزوں کو دہرایا کریں. امام ابن القیم ہجرت کے بارے میں فرماتے ہیں، ہجرت ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا ہے. کیا ہے ہجرت؟ ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا ہے، چاہے فزیکلی، چاہے ایموشنلی، مینٹلی، کسی بھی طرح ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف جانا ہے. مثلا دوسروں کو چھوڑ کر ایک اللہ سے محبت کرنا. اب آپ دیکھیں ہمیں اپنی اولاد سے کتنی محبت ہوتی ہے، شوہر سے محبت، دوستوں سے محبت، یعنی کس کس سے محبت. ٹھیک ہے، یہ محبتیں بھی اللہ نے ہمارے اندر رکھی ہیں، لیکن ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ اللہ رسول کی محبت ہر چیز کی محبت سے بڑھ کر، اور ہمیشہ ہمیں اس کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے، صبح شام جائزہ لینا چاہیے. تو دوسروں کی محبت سے بڑھ کر اللہ کی محبت اختیار کرنا بھی، وہ کہتے ہیں یہ بھی ایک ہجرت ہے. دل کا دوسروں کی تابعداری کرنا چھوڑ کر صرف اللہ کی اطاعت کرنا، دوسروں کا خوف چھوڑ کر صرف اللہ سے ڈرنا، دوسروں سے توقعات رکھنا چھوڑ کر صرف اللہ سے امید رکھنا، دوسروں پر بھروسہ کرنا چھوڑ کر صرف اللہ پر بھروسہ رکھنا، دوسروں سے سوال کرنا اور ان کا سہارا ڈھونڈنے اور منت سماجت کرنے کی بجائے صرف اللہ سے التماس کرنا، اس سے دعائیں مانگنا، یہ بھی ہجرت ہے. اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے جھکانا اور ان کے حوالے کرنے کی بجائے صرف اللہ کے آگے جھکنا اور اپنا آپ اس کے سپرد کرنا، یہ اللہ کی طرف جانے کا حتمی ذریعہ ہے، حتمی، فائنل. کیا؟ اللہ کے آگے جھکانا، اللہ کے آگے چھوٹا ہونا. بے شک حقیقی توحید، اصل توحید، دوسروں سے بھاگ کر اللہ کی طرف جانا ہے، اللہ کی طرف بھاگنا ہے. ایک ہے لوگوں سے بھاگ کر اللہ کی طرف بھاگنا، برائیوں کو چھوڑ کر نیکیوں کی طرف بھاگنا. ففروا الی اللہ، یہ ہے اصل ہجرت. پس اللہ کے عذاب سے بچ کر اس کی رحمت، اسلامی وحدانیت کی طرف، اسلام کی توحید کی طرف دوڑ لگاؤ. تو بات یہ ہے،
کہ اسلامی کیلنڈر اپنی نوعیت کے اعتبار سے منفرد کیلنڈر ہے اور یہ ہمیں ہجرت کی یاد دلاتا ہے. اور اسی طرح ہمیں اپنی عادات میں بھی کچھ عادات سے ہجرت کرنی ہے. مثلا کیا کیا چھوڑنا ہے؟ منہیات کی بات تو ہوئی نا ابھی, نفس کی غلامی سے اللہ کی غلامی کی طرف, جھوٹ سے سچ کی طرف, تکبر سے عاجزی کی طرف, شکوہ سے شکر کی طرف, سستی سے چستی کی طرف, مایوسی سے امید کی طرف, غیبت سے نصیحت کی طرف, گناہوں سے توبہ یعنی گناہ کرنے کی بجائے ان کو چھوڑنے یا توبہ کی طرف, خیانت سے امانت کی طرف, ناراضگی سے عفو درگزر کی طرف, بے صبری سے صبر کی طرف. یہ ساری چیزیں بھی ہمیں کچھ چیزوں کو چھوڑ کر کچھ نئی چیزیں اختیار کرنے کا سبق دیتی ہیں. تو ہم سب اپنا اپنا محاسبہ کریں, اپنا اپنا جائزہ لیں کہ ہمیں کون سی چیزیں چھوڑنی ہے اور ان کی جگہ کون سی رکھنی ہے. کیونکہ جب ہم ایک چیز چھوڑتے ہیں نا تو وہاں ویکیوم ہو جاتا ہے, خلا ہو جاتا ہے. اگر ہم اس کو اچھی چیز سے نہیں بھرے تو پھر کیا ہوگا, وہ پرانی چیز دوبارہ وہیں آ جائے گی. تو جب تک آپ کوئی آلٹرنیٹ چیز نہیں اختیار کریں گے تو بات نہیں بنے گی. اسی طرح محرم الحرام کے حوالے سے جو خاص عبادت ہے وہ کیا ہے؟ روزے کی. اس کی کیا فضیلت ہے آپ کو معلوم ہے؟ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم و افضل الصلاۃ بعد الفریدۃ صلاۃ اللیل. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے بعد افضل روزے شہر اللہ المحرم کے ہیں, اور فرض نماز کے بعد افضل نماز رات کی نماز ہے. یعنی جس طرح فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی نماز ہے, اسی طرح رمضان کے بعد افضل ترین روزہ محرم کا روزہ ہے. عن ابی ہریرہ قال جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال ای صیام افضل بعد شہر رمضان قال شہر اللہ الذی تدعونہ المحرم. ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا ماہ رمضان کے بعد کون سے روزے افضل ہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ کے اس مہینے کے جسے تم لوگ محرم کہتے ہو. حضرت ابن عباس سے عاشورہ کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا, یعنی خاص طور پر دسویں محرم کا روزہ جو ہے. جب حضرت ابن عباس سے اس کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا میرے علم کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دن کو سب دنوں سے افضل سمجھ کر روزہ نہیں رکھا سوائے اس دن کے یعنی عاشورہ کے, اور نہ کسی مہینے کے سوائے اس مہینے کے یعنی رمضان میں. یعنی رمضان کے روزے بہرحال سب سے افضل ہیں, اس کے بعد ثواب کے اعتبار سے اس دن کا روزہ. ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے بعد کسی دن کی اور دنوں پر فضیلت کا انتظار نہیں فرماتے تھے سوائے عاشورہ کے دن کے. اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے نا کہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے محرم کے روزے ہوتے تھے. یہ بھی یاد رکھیے کہ یہود بھی محرم میں روزے رکھتے تھے, اور خصوصاً دس محرم کا روزہ. اور اسی طرح دور جاہلیت میں قریش بھی محرم کو روزہ رکھا کرتے تھے. اور عاشورہ کا روزہ اتنا اہم ہے یعنی دسویں محرم کا, اور اس کا تعلق بھی واقع کربلا سے نہیں ہے, یہ اس سے پہلے کا روزہ ہے, کہ بچوں کو بھی روزہ رکھواتے تھے. ربیہ بنت معوض کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کی صبح کو انصار کے محلوں میں کہلا بھیجا کہ جس نے صبح کھا پی لیا ہو وہ دن کا باقی حصہ روزے کی طرح پورا کرے, اور جس نے کچھ کھایا پیا نہ ہو وہ روزے سے رہے. وہ کہتی ہیں کہ پھر بعد میں بھی اس دن روزہ رکھتے اور اپنے بچوں کو بھی رکھواتے, انہیں ہم اون کے کھلونے دے کر بہلاتے, جیسے گڑیا وغیرہ ہوتے ہیں نا ہم کپڑے کے بناتے ہیں, تو وہ اون کے کچھ کھلونے وغیرہ بنا کے وہ بچوں کو دیتے کہ اس سے کھیلے, اور ان کو بہلائے رکھتے. جب کوئی کھانے کے لیے روتا تو وہی دیتے یہاں تک کہ افطار کا وقت آ جاتا. اب یہ رونے والے بچوں کا روزہ ہے, کون سی عمر کے بچے ہو سکتے ہیں؟ بہت چھوٹے بچے. تب آپ دیکھ لیجیے آپ کے گھر میں چھوٹے سے چھوٹا کون ہے اور وہ کیا کرے گا, ان کو کس سے بہلانا ہے؟ آپ نے کوئی کھلونے وغیرہ رکھے ہوئے کہ نہیں یا بنا کے رکھے ہوئے نہیں؟ امام زہری رحمت اللہ علیہ حالت سفر میں بھی عاشورہ کا روزہ رکھتے, یعنی ہو سکتا ہے آپ میں سے بعض لوگ ٹریولنگ میں ہوں تو وہ بھی سن لیں. ان سے کہا گیا کہ آپ رمضان میں سفر کرتے ہیں تو روزہ نہیں رکھتے, تو انہوں نے کہا بے شک اللہ تعالیٰ رمضان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اس کی گنتی دوسرے دنوں کی گنتی سے پوری کر لو, جبکہ عاشورہ کے بارے میں ایسا نہیں فرمایا کہ یہ روزہ تم کسی اور دن رکھ سکتے ہو, اس لیے اس دن رکھتا ہوں. حضرت ابو قتادہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صیام یوم عاشورہ احتسب علی اللہ
ان یکفر السنۃ التی قبلہ. صحیح مسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ عاشورہ کے دن کے روزے کے بدلے گزشتہ ایک سال کے گناہ معاف فرما دے گا. ابو قتادہ ہی سے روایت ہے کہ عاشورہ کے دن کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، یہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہے. حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو یہود کو یوم عاشورہ کا روزہ رکھتے دیکھا تو پوچھا، تم اس دن کیوں روزہ رکھتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا، یہ عظمت والا دن ہے، اس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور ان کی قوم کو نجات دی تھی اور فرعون اور اس کی قوم کو غرق کر دیا، تو حضرت موسیٰ نے بطور شکر اس دن کا روزہ رکھا، تو اس لیے ہم بھی یہ روزہ رکھتے ہیں. تو آپ نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام سے تمہاری نسبت ہم زیادہ قریب ہیں، یعنی ہم زیادہ ان کو فالو کرتے ہیں، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو بھی روزے کا حکم دیا. لیکن یہود کی مشابہت سے بچنے کے لیے آپ نے 10 کے ساتھ 9 محرم کے روزے کو ملانے کی خواہش کا اظہار کیا. حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی اس کے رکھنے کا حکم دیا، تو لوگوں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ دن ہے جس کی یہود اور نصارہ عزت کرتے ہیں. آپ نے فرمایا، جب اگلا سال آئے گا اگر اللہ نے چاہا تو ہم 9 تاریخ کا روزہ بھی رکھیں گے، لیکن اگلا سال آنے سے پہلے آپ کی وفات ہو گئی، تو اس سے پتا کیا چلتا ہے کہ 9 محرم کا بھی 7 روزہ رکھے. بعض لوگوں نے 10 اور 11 کی بات کی لیکن وہ سند ضعیف ہے، اس لیے افضل کیا ہے 9 اور 10 کا روزہ رکھنا. لیکن اگر کسی وجہ سے آپ 2 دن کا نہیں بھی رکھ سکتے، افضل تو یہی ہے، تو کم از کم 10 کا روزہ رکھنا نہ بھولیے. تو آج آپ نے کچھ سیکھا. کیا سیکھا؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ اور بھی سیکھیں؟ پھر آپ میں سے ہر ایک پہ لازم ہے کہ یہ پمفلٹ خود بھی پڑھے. جو میں نے باتیں کی اس میں سے بہت سی باتیں اس میں مختصراً ٹو دا پوائنٹ لکھی گئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ ثم الحمد للہ، یہ ہمارا محرم الحرام اور محاسبہ نفس پر بہت ہی خوبصورت باتیں تھیں، اور محاسبہ نفس تو ہمیں ہر حال میں اور ہر وقت کرتے رہنا چاہیے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی ان احکامات کو جانتے ہوئے اور ان پر عمل کر سکیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو پا سکیں، اور اس سلسلے میں ہمیں اپنی دعاؤں کو بھی بہتر سے بہترین بنانے کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ سے ہم وہ ساری بھلائیاں، ساری رحمتیں، سارا فضل مانگتے ہیں جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے مانگا کرتے تھے، اور ہم ان تمام شرور پر سے پناہ چاہتے ہیں جن سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پناہ مانگا کرتے تھے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہ اکبر کبیرا، والحمد للہ کثیرا، سبحان اللہ بکرۃ واسیلا، یا بدیع السماوات، یا حی یا قیوم، برحمتک استغیث، اصلح لی شأنی کلہا ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، واتوب علينا واتوب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، واغنيني بفضلك عمن سواك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اللهم حاسبني حسابا يسيرا، مقلب القلب ثبت قلبي على دينك، يا مقلب ثبت قلبي على دينك، يا رحمن يا رحيم، يا بديع السماوات، يا الله ساري رحمتوں برکتوں کے سارے خزانے آپ کے پاس ہیں، یا اللہ ہر طرح کی بھلائی، رحمتیں اور فضل آپ کے پاس ہے، یا اللہ ہم پر اپنی رحمتیں برکتیں عطا فرمائیں، یا اللہ ہمیں پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیں، تاکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے کوثر پی سکیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمیں شفاعت نصیب، یا اللہ ہم آپ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں، جہاں سے ساری ابن نہریں نکلتی ہیں، شہد کی، دودھ کی، پانی کی،
شراب کی، یا اللہ یا اللہ جس کے عرش آپ کا عرش اس کی چھت ہے، یا اللہ ہم آپ سے وہ ساری بھلائیاں، ساری رحمتیں، سارا فضل مانگتے ہیں جو ہمارے پیارے نبی آپ سے مانگا کرتے تھے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔